بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدینہ منورہ سے موجود ہوں بدر میں، اور آپ یہ جو سارا ماحول دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اہل بدر جو ہے کس طرح اس علاقے میں آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ تبارک الرحمن، اور انجوائے کر رہے ہیں. تو آپ سب کے ساتھ وہیں پہ جا کے شیئر کرتے ہیں اور آپ سب کو دکھاتے ہیں کہ کیا ماحول ہے یہاں پہ. آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح ماشاءاللہ فیملیز اور نوجوان گاڑیوں میں آئے ہوئے ہیں اپنی، اور اس علاقے میں جو ہے ایز اے پکننگ جس طرح بندہ منانے کے لیے نکلتا ہے ویسے ہی یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں بہت بڑی تعداد میں. تو آپ آئیے میرے ساتھ، میں آپ سب کو لے چلتا ہوں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آئیے واہ، یہ آیا، زبردست ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں یہاں پہ ماشاءاللہ اہل بدر. ماشاءاللہ تبارک الرحمن، وہ جا رہا ہے. یہ ایک ہیلدی جو ہے کیا کہتے ہیں آپ آؤٹنگ کہہ سکتے ہیں، اس طرف اہل بدر جو ہے موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ تبارک الرحمن. اور پورا جو میدان ہے اسی طرح یہاں پہ یہ پہاڑوں کے آس پاس بھرا ہوا ہے اسی ایکٹیویٹی کے حوالے سے. آئیے آپ کو لے چلتے ہیں اس طرف اور آپ سب کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ماشاءاللہ تبارک الرحمن، یہ دیکھیں بھائی، ویسے کمال ہے یار، اور بہت ہی خوبصورت ہے. آپ اس طرف دیکھیں، وہ دیکھیں اوپر جو ہے ایک بندہ گیا ہوا ہے ماشاءاللہ تبارک الرحمن. اس طرف دیکھیں آپ پہاڑ کے اوپر ہر طرف جو ہے لوگ گئے ہوئے ہیں. یہ نیچے دیکھیں، نیچے بچے جو ہے یہ اپنی آؤٹنگ کر رہے ہیں، اوپر جو ہے ماشاءاللہ تبارک الرحمن. یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ سارا ماحول ہے یہاں پہ، اور بہت ہی خوبصورت اور ہیلدی ماحول ہے. یہ دیکھیں، اوکے، یہاں پہ ایک نیچے اور پڑا ہوا ہے اس طرف، یہ دیکھیں آپ. اور انزل، شاباش. یہ دیکھ رہے ہیں آپ ماشاءاللہ یہاں پہ جو ماحول ہے بہت ہی خوبصورت ماحول ہے ماشاءاللہ تبارک الرحمن. یہ دیکھیں بچے انجوائے کر رہے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دیکھ رہے ہیں آپ، یہ انجوائمنٹ ہو رہی ہے یہاں پہ. ویری گڈ ماشاءاللہ. یہ پیچھے بائک میں بھی جا رہے ہیں، چلیں چلتے ہیں. امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی آپ کو یہ بدر کا ماحول، آپ لوگوں نے شاید پہلی مرتبہ دیکھا ہو.